الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا أو إلى امرأة يصيبها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے اسلامی سماج کے اس پروگرام میں. اسلامی سماج ایک ایسا سماج ہے جس کی بنیاد اللہ کی وحدانیت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری پر رکھی گئی ہے. اس دنیا میں ہزاروں سماج ہیں اور ہر ایک سماج کی اپنی خصوصیات ہیں. بعض سماج ایسے ہیں جن کی بنیاد بت پرستی پر رکھی گئی ہے، اور بعض سماج ایسے ہیں جن کی بنیاد طبقاتی نظام یعنی اونچ نیچ پر رکھی ہوئی ہے. بعض سماج ایسے بھی ہیں جن کی بنیاد رنگ و نسل پر رکھی ہوئی ہے، لیکن اسلامی سماج کی بنیاد قرآن اور حدیث میں جس چیز پر رکھی گئی ہے وہ ہے اللہ کا خوف، اس کا ڈر، اس کی وحدانیت، اس کی عبادت. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور آپ کے فرامین کی اتباع و فرما برداری. اگر اس کو ہم دو لفظوں میں کہنا چاہیں تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ عبادت اللہ کے لیے اور اطاعت رسول اللہ کی. اسلامی سماج اپنی بنیاد اللہ رب العزت کی وحدانیت پر رکھتا ہے، اور وحدانیت کا عقیدہ اس سماج کے ماننے والوں کو یہ بتلاتا ہے کہ ساری کائنات کا پالنہار، پیدا کرنے والا، سارے انتظام کرنے والا، روزی روٹی سے لے کر دکھ سکھ اور تمام طرح کی ضروریات کو پورا کرنے والا صرف ایک اور صرف ایک ہے. یہاں کسی دوسرے کی حکمرانی نہیں، نہ کسی دوسرے کی خدائی ہے، نہ یہاں کوئی اس کے علاوہ مشکل کشا ہے اور نہ کوئی حاجت روا. مشکلیں ساری وہی آسان کرتا ہے اور ضرورتیں ساری وہی پوری کرتا ہے. دکھ ہو تو اس کے سامنے جھکو، اور سکھ آئے تو اس کا شکر ادا کرو. جتنے انسان ہیں سب اسی کے پیدا کیے ہوئے ہیں، اور اس اعتبار سے ساری کائنات اسی کے قبضے میں اور اس کی پیدا کی ہوئی ہے. لیکن اس لیے بنی آدم سارے کے سارے ایک باپ اور ایک ماں کی اولاد ہیں. رب ایک ہے، باپ ایک ہے، ماں ایک ہے. تو اس سماج میں ہمارے باہمی تعلقات، دکھ سکھ کا احساس، ایک دوسرے کے ساتھ رواداری، بھائی چارہ، تکلیف اور پریشانی میں ایک دوسرے کا ہاتھ بٹانا، یہ سماج لازم اور ضروری قرار دیتا. جس طرح اللہ رب العزت کی اطاعت غیر مشروط ہے، ایسے ہی اسلامی سماج میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری غیر مشروط ہے. آپ کی بات ماننے کے لیے کسی اور سے اجازت لینے کی ضرورت پیش نہیں آتی، بلکہ دوسروں کی بات ماننے کے لیے
بات کی ضرورت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم اجازت لیں؟ اگر ملے تو ان کی بات مانے اور اجازت نہ ملے تو ان کی بات نہ مانے. یہ بنیاد اسلامی سماج کی اتنی مضبوط اور پکی ہے کہ اس عقیدے کو مان کر عربی اجمی کالے گورے افریقہ اور امریکہ کے رہنے والے ہندو ایران کے رہنے والے تورانی اور افغانی سارے کے سارے یکساں حقوق کے مالک اور یکساں طور پر اس سماج کا حصہ ہیں بغیر کسی ذاتی اونچ نیچ کے فضیلت اور درجے کے. اسلامی سماج میں ہرگز اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ اس سماج کے اندر رہنے والا کوئی طبقہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہت ممتاز مان کر اور دوسروں کو حقیر و ذلیل سمجھے. اس کی بنیاد زبان پر رکھے، رنگ اور نسل پہ رکھے، ذات پات پہ رکھے، برادری واد پہ رکھے. اسلامی سماج میں اس بات کی قطعاً گنجائش نہیں ہے. یہ سماج رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پروان چڑھایا تھا اور اس کے اصول آپ نے اپنی موجودگی میں اتنے مضبوط کر دیئے تھے کہ اس میں کسی بھی طرح کی گنجائش نہیں ہے کہ تبدیلی کی جائے. آپ کی مجلس میں اگر قریش کے بڑے سے بڑے سردار آپ کے سامنے بیٹھتے تھے تو افریقہ کے کالے کلوٹے بلال بھی ان کے برابر اور ٹھیک آپ کے سامنے بیٹھنے کھڑے ہونے کی ہمت اور حوصلہ رکھتے تھے اور ان کو کوئی وہاں سے ہٹا نہیں سکتا تھا. چاہے وہ نظام سوڈانی ہو، سلمان فارسی ہو، صہیب رومی ہو یا بلال حبشی ہو، کسی قریش کے یا عرب کے یا مکے کے رہنے والے کسی شخص کو اس نخوت کی بنیاد پر کہ میں مکے کے رہنے والا ہوں، خانہ کعبہ کا میں پڑوسی، اس کا متولی، میرے قبیلے کی یہ فضیلت اور وہ فضیلت ہے، ہرگز اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی کو اس انداز سے دیکھے، سوچے یا اس کی بے عزتی کرے. اس سماج میں اگر سلمان فارسی عرب کے بہت سارے قبیلوں کے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں اور آپس میں تعارف ہو رہا ہے اور ہر ایک آدمی اپنے قبیلے کا نام بڑے احترام اور عزت سے لے کر فخر کر رہا ہے اور باری حضرت سلمان کی آ جاتی ہے تو سلمان بھی پورے فخر سے، پورے گرو سے اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ میں سلمان بن اسلام بن اسلام بن اسلام، کہ میں سلمان ہوں، اسلام کا بیٹا، میرا باپ اسلام، میرا دادا اسلام، میرا پردادا اسلام، میرا سب کچھ اسلام ہے. تو کسی کو زیر لب مسکرانے کی اجازت نہیں ہوتی، بلکہ حضرت سلمان کے اس جواب سے سارے لوگوں پر خاموشی طاری ہو جاتی. اور وہ جو اس کائنات کا خلاصہ، افضل الرسل، سید البشر اور بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، جس کی تعریف میں لوگوں نے کہا، وہ اس سلمان کو جو فارس کا رہنے والا، ایران کا رہنے والا، کسی مجوسی کا بیٹا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارے لوگوں کے سامنے اس کو یہ اعجاز دیتے ہیں، سلمان منا اہل البیت، کہ سلمان ہمارے اہل بیت کا حصہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی سماج کی بنیادوں کو اتنا مضبوط کر دیا
کہ بڑے سے بڑے آدمی کو جرت نہیں ہوئی کہ اس میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی پیدا کر دے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی قدر افزائی کے لیے لوگوں میں ان کی حیثیت اجاگر کرنے کے لیے جب یہ فرما دیتے ہیں کہ سلمان منا اہل البیت کہ سلمان ہمارے اہل بیت کا حصہ ہے تو ناظرین آپ کی سمجھ میں یہ بات اچھی طرح آنی چاہیے کہ اسلامی سماج میں کسی آدمی کا فارسی ہونا اجمی ہونا ایرانی و تورانی ہونا افریقی امریکی ہونا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آدمی کے اعمال و کردار در حقیقت بنیاد ہیں اس بات کی کہ اس کی عزت قدر اور منزلت کس قدر ہے. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ ہم اور آپ سب جانتے ہیں حبشہ کے رہنے والے تھے. شکل جیسا کہ حبشہ کے لوگ ہوتے ہیں کالی تھی اور رنگ بالکل ہی سیاہ تھا, لیکن اس کے باوجود ایمان کی دولت سے سرفراز ہوئے. ان کو یہ مقام اور مرتبہ ملا کہ وہ مؤذن رسول کہلائے. خانہ کعبہ پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن ان کو چڑھا کر اور وہاں سے اذان دلوائی. اتنا ہی نہیں ناظرین, ایک بار حضرت عمر فاروق جیسا قریشی اور بہت عزت و وقار اور عربی نخوت پر بڑا دھیان رکھنے والا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے عام لوگوں کے سامنے یہ کہتا ہے ابو بکر سیدنا وعاتق سیدنا, حضرت ابو بکر ہمارے سردار و آقا تھے, انہوں نے ہمارے سردار و آقا بلال کو آزادی دلائی تھی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت بلال کو ان کے آقا سے خرید کر آزاد کر دیا تھا. حضرت بلال بیچارے غلام تھے, ایک وہ دور تھا جب وہ غلام تھے, ان کی کوئی عزت نہیں تھی. پھر وہ دور آیا کہ وہ مسلمان ہوئے, اذیتوں اور پریشانیوں سے گزرے, اور پھر وہ دور آیا کہ حضرت عمر فاروق نے یہ اعلان کیا کہ بلال ہمارے سردار ہمارے آقا. تو ناظرین اسلامی سماج میں کسی اونچ نیچ کا تصور ذات برادری علاقائیت زبان رنگ نسل کی بنیاد پر نہیں ہوتا, ہاں کرم کی بنیاد پر ہوتا, عمل کی بنیاد پر ہوتا, تقوی کی بنیاد پر ہوتا ہے. اگر آپ تقوی والے ہیں, اگر آپ اچھے کردار و عمل والے ہیں تو آپ عزت والے ہیں, اور آپ کسی بہت ہی بڑے خاندان کے فرد کہلاتے ہیں, اپنے آپ کو سورج بنسی اور چندر بنسی کہلاتے ہیں, لیکن آپ کے عمل یہ ہیں کہ چوری چکاری کرتے ہیں, تو آپ کوئی بھی بنسی کہلائیں لیکن آپ نہایت ہی گھٹیا آدمی ہیں, آپ سے زیادہ بدتر کوئی آدمی نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی سماج کی بنیاد اللہ کے تقوی, اس کی پرہیزگاری, اس کی عبادت پر اور نبی وقت کی اطاعت پر رکھی. اور میں نے آپ کو دو حدیثیں بخاری اور مسلم کی ابتدا میں سنائی تھی. ایک حدیث حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم نے ارشاد فرمایا انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. پس جس آدمی کی نیت خالص ہے, اچھی ہے, بہتر ہے, مان لیجئے ہجرت کر رہا ہے اور ہجرت کر رہا ہے اللہ رب العزت کو خوش کرنے کے لیے, اس کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے, تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے. ومن کانت ہجرتہ الی دنیا, لیکن اگر کسی آدمی نے ہجرت کی ہے دنیا کمانے کے لیے, دنیا حاصل کرنے کے لیے, یا اس کسی عورت کو حاصل کرنے کے لیے, فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ, تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے نہیں ہے, اس کی ہجرت اسی لیے ہے جو اس کی نیت میں ہے, جو اس کے دل میں ہے, دنیا یا عورت. ایک دوسری حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی,
بہن فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه، جس آدمی نے ہمارے اس دین میں اس معاملے میں یعنی اس دین میں کوئی نئی چیز نکالی، احدث احداث کیا، نئی چیز نکالی پیدا کی، ما ليس منه جو اس دین کا حصہ نہیں تھی، فهو رد تو وہ مردود ہے. ایک دوسری روایت کے الفاظ اس طرح ہیں من عمل عملا ليس عليه امرنا، کسی آدمی نے اگر ایسا عمل کیا کہ اس کے متعلق ہمارا کوئی حکم موجود نہیں ہے، فهو رد تو وہ رد ہے یعنی مردود علیہ، یہ بات اس کے منہ پر مار دی جائے گی، دین کا حصہ نہیں بنے گی. دونوں حدیثیں در حقیقت اسلام کی بنیادوں کو اور اسلام کے اصول کو متعین فرما رہی ہے. ایک حدیث نے تمام ان اعمال کا احاطہ فرما لیا جس کا تعلق نیت سے ہے، اندر سے ہے، باطن سے ہے. باطنی تمام امور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں آ جاتے ہیں، اور ظاہری تمام امور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے متعلق ہیں. باطنی امور میں ہر ایک چیز وہ داخل ہے جو ہمیں نظر سے دکھائی نہیں دیتی. اس طرح ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت کے لیے اخلاص، معبود کے لیے اخلاص، اور رسول کے لیے متابعت، متابعت رسول، فرما برداری رسول اور عبادت الہی، ان دونوں حدیثوں کا مقصد یہی ہے اور یہ اسلام کی بنیاد ہے. اسی لیے بعض علماء کرام نے ذکر کیا کہ اسلام کی بنیاد چند حدیثوں پر ہے. ان چند حدیثوں کو بعض لوگوں نے نظم میں ذکر بھی کیا لیکن ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں. ان میں یہ دو حدیثیں بھی ہیں، ایک مسئلہ نہیں، ہزاروں مسئلے ان دو حدیثوں سے فقہاء کرام نے مستنبط فرمائے. اگر کوئی عمل آپ کرنا چاہتے ہیں، روزہ، نماز، حج، زکات، صدقات، خیرات، کوئی بھی عمل ہو یا اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ عمل اللہ رب العزت کے یہاں قبولیت سے سرفراز ہو جائے، تو آپ کے لیے کیا ضروری ہے کہ اس عمل کے کرنے میں آپ مخلص ہوں، نیت آپ کی درست ہو، نیت میں یہ بات ہو کہ یہ عمل میں اس لیے کر رہا ہوں کہ میرا رب خوش ہو جائے. اور اگر یہ نیت میں نہیں ہے، آپ نماز پڑھتے ہیں، ساری رات نماز پڑھتے ہیں، لیکن دل میں یہ ہے کہ محلے والے مجھے تہجد گزار پرہیزگار مانے اور کہیں، تو آپ کتنے ہی سال نماز پڑھتے رہیں، یہ نماز بالکل بیکار ہے. آپ زکات دیتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، لیکن طبیعت میں یہ بات ہے آپ کے کہ لوگ مجھے دیکھیں اور سخی و فیاض کہیں، تو آپ کا یہ صدقہ خیرات، یہ زکات اللہ رب العزت کی ہیں قبول نہیں. یا کوئی آپ ایسا عمل کرتے ہیں جس میں آپ نیت ہی نہیں کرتے، مان لیجئے نماز پڑھی لیکن بغیر نیت کے، زکات دی بغیر نیت کے، روزہ رکھا بغیر نیت کے، تو آپ کی زکات، آپ کا روزہ، آپ کی نماز کچھ بھی قبول نہیں ہوتا. پھر اس نیت میں اس بات کی تفصیل بھی ضروری ہے کہ یہ عمل جو آپ کر رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں، تو روزہ فرض ہے، نظر کا ہے، قضا کا ہے، نفلی ہے. اس بات کو آپ دل میں پہلے سے بٹھا لیں، طے کر لیں کہ ہاں میں فرض روزہ رکھ رہا ہوں، نفلی روزہ رکھ. اگر یہ چیز نہیں ہے تو یہ روزہ اللہ رب العزت کی یہاں قبولیت سے سرفراز نہیں ہوگا. آپ لوگوں کو کھانا کھلا رہے ہیں، کوئی اگر پوچھتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ ابا کے ایصال ثواب کے لیے کر رہے ہیں، اما کے ایصال ثواب کے لیے کر رہے ہیں، لیکن دل میں آپ کے یہ ہے کہ تاکہ لوگ دیکھیں کہ بھی ہمیں بھی اپنے اما کا ابا کا خیال تھا. اور اگر نہیں کریں گے، دیگیں نہیں پکوائیں گے، لوگوں کو کھانا نہیں کھلائیں گے، تیجا، دسواں، چالیسواں، بیسواں برسی یہ سب نہیں کریں گے، تو لوگ کہیں گے کہ دیکھو تو کتنا بڑا کنجوس ہے،
سارا مال لے کر بیٹھ گیا، چار فقیر بھی نہیں کھلائے، اب اس ڈر سے آدمی کھانا کر رہا ہے، تو کتنی ہی بڑی دعوت کر دے نہ اس کو اس کا کچھ ثواب ملے گا اور نہ اس کے ماں باپ کو کوئی ثواب ملے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ثواب ملتا اس عمل پر ہے جو خالص اللہ کے لیے کیا جائے. اگر یہ چاہتا ہے کہ ثواب ملے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ تمام لوگوں کا خیال کیے بغیر صرف اللہ کی خوشنودی اور رضامندی اس کو مقصود ہو، اور وہ یہ چاہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، اور پھر اس کی نیت ہو کہ اس کا ثواب والدین کو پہنچے، تو ہو سکتا ہے نیت خالص ہونے کی وجہ سے اس کا ثواب اس کے والدین کو مل جائے. ورنہ اگر یہ ہے کہ برادری یہ کہے کہ بھئی ہاں کیا، اچھے بیٹے ہیں، لائق بیٹے ہیں، تو دیکھو بھی اتنا بڑا کھانا کیا ہے، اس لیے اگر کر رہا ہے تو نہ اس کو کوئی ثواب ملتا ہے نہ ان کو کوئی ثواب ملتا ہے. ناظرین، یہاں وقت ہو چلا ہے ہمارے اس پروگرام کے اختتام کا. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں، سلسلہ کرام انشاءاللہ جاری رہے گا اسلامی سماج کے موضوع پر. دوسرے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.